الرحيم آج کا ہمارا سبق منطق سے متعلق ہے. منطق ہمارے سلیبس کا ایک پارٹ ہے. ہمارے سلیبس میں جو ڈی اے ایس کا فرسٹ ایئر کا سلیبس ہے اس کے اندر سب سے پہلے منطق ہے. منطق جو ہے وہ ایک علم ہے. تو ہمارا آج سے جو سبجیکٹ ہے وہ کیا رہے گا؟ منطق رہے گا. تو منطق کا ہمارا آج پہلا سبق ہے. یہ پہلا سبق ہم اللہ کے نام سے شروع کرتے ہیں. آج 22/4/2021 ہے. اس میں ہمیں جو ہے سب سے پہلے سمجھنا ہے کہ منطق کیا چیز ہے. منطق ایک علم ہے. منطق کو سمجھنے سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ علم کسے کہتے ہیں. چنانچہ اس سے متعلق پورا یہ سبجیکٹ ہے آپ کا. آج سے ہمارا موضوع منطق ہے. اس کی ابتدا علم سے کی جاتی ہے. کیونکہ منطق بھی ایک علم ہے اور یہ جاننا ضروری ہے کہ علم کسے کہتے ہیں. اس لیے سب سے پہلے ہمیں علم کی تعریف پر سمجھنا ہے. علم کسے کہتے ہیں یہ جاننا نہایت ضروری ہے. علم کے معنی جاننے کے لیے آئے کہ ہیں جاننے کے لیے. کسی بھی چیز کو جاننا, کسی بھی چیز کو معلوم کرنا یہ علم کہلاتا ہے. منطق کی اصطلاح ہے. منطق کی اصطلاح میں کسی چیز کی صورت کا ہمارے ذہن میں آنا, کسی چیز کے بولنے پر کسی چیز کی صورت کا ہمارے ذہن میں آنا یہ علم کہلاتا ہے. علم کے لوگ بھی جاننے کے آتے ہیں, کسی چیز کو سمجھنے کے آتے ہیں. لیکن منطق کے اصطلاح میں کسی بھی چیز کی صورت کا ہمارے ذہن میں آ جانا یہ علم کہلاتا ہے. جیسے میں نے کسی کا نام لیا زید, تو جیسے میں نے زید کا نام لیا زید کی پوری شکل ہمارے سامنے آ گئی, پورے صورت سامنے آ گئی. ایکس وائی زید کسی بھی چیز کا نام جب ہم لیتے ہیں تو اس کا تصور ہمارے ذہن میں جو آ جاتا ہے وہ علم کہلاتا ہے. آج کا ہمارا سبق اسی سے متعلق ہے کہ منطق ایک علم ہے اور علم کسے کہتے ہیں؟ علم جاننے کو کہتے ہیں. اور منطق کی اصطلاح میں کسی بھی چیز کی صورت کا ہمارے ذہن میں آ جانا یہ علم کہلاتا ہے. اب علم کی